बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तू भी आ, ये मैं नात क्यों पढ़ने लगा हूं आपको पता है? हाय हाय हाय, ये जो एक वजीफा मैं आपको यहां पर बताऊंगा 2 मिनट का भी नहीं है। थंबनेल पर तो मैंने लिख दिया 2 मिनट का वजीफा, लेकिन ये 2 मिनट का नहीं है, मुख्तसर सा। अच्छा, मेरी ये पसंदीदा दुआ है, रब्बे इन्नी मगलूबुन फंतसिर। कई बंदे रब्बी इन्नी भी पढ़ते हैं, लेकिन जो मुझे आदत है, या जिस तरह भी, रब्बे इन्नी मगलूबुन फंतसिर। तू भी आ उस दर पे जहां पर सबकी बिगड़ी बनती है, जी बोलो, सबकी बिगड़ी बनती है, एक तेरी तकदीर बनाना, एक तेरी तकदीर बनाना, उनके लिए कुछ बात नहीं, ये तो करम है उनका, वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं। तो दोस्तों, एक अमल है बहुत मेरा पसंदीदा है जी। कई बार मैं बड़ी मोहब्बत से ये पढ़ता हूँ, रब्बे इन्नी मगलूबुन फंतसिर। हम कहते क्या हैं ये पता है? रब्बे इन्नी, और जैसे ऑपरेशन बुनियान अल मरसूस है मैंने काफी तस्वीरें सुने हैं उस पर, करीब उन लोगों के जिन पर ये हुआ था। कहते हैं बड़ा मुश्किल सा नाम रखा है इन्होंने, पता नहीं कौन सी इनकी वो किताब है उनमें, उसमें से देखकर बुनियान अल मरसूस। तो आहनी लोहे की दीवार है। इसी तरह रब्बे इन्नी मगलूबुन फंतसिर पढ़ने में तो चलो ये लिखा हुआ है, आप देख के पढ़ लें। मतलब क्या है? रब्बे, रब तो अल्लाह का नाम है ना, हमारे रब का। रब कहते हैं पालने वाले को, यानी हर चीज के रहमान, रहम करने वाला, ठीक है। मालिक, हमारा मालिक। रब किसे कहते हैं? रब कहते हैं ए पालने वाले। रब्बे इन्नी मगलूबुन फंतसिर, ए पालने वाले, मैं बहुत फंस चुका हूं, फंस चुका। अगर आप हमारी बहन देख रही हैं तो आप समझ लें कि आप कह रही हैं, ए मेरे पालने वाले, मैं बहुत फंस गई, मैं मगलूब हो गई हूं, मुझ पर गमों ने, परेशानियों ने, दुखों ने गलबा कर लिया है, या अल्लाह मुझे बचा ले। कहते हैं कि अगर आप किसी जालिम इंसान, एक्चुअली जालिम है, आप बड़े बड़े रहमदिल भी हैं, मैं ये नहीं कहता इल्ला माशाल्लाह, ये बात नहीं। एक जर्नल, जैसे एक शेर है, ठीक है, उसे दरिंदा कहा जाता है, ठीक है, लेकिन कुछ ऐसे भी शेर लोगों ने पाले हुए हैं, वो तो नहीं काटते, क्योंकि वो तो चलो सिखाए हुए हैं जी, वो तो सुधाए हुए हैं। इसी तरह जो इंसान है ना, दर हकीकत ये रहम, ज़ाहिर है इसमें ही अल्लाह के नबी भी हैं, मेरे आका भी तो इंसान है। इसी तरह तमाम अंबिया, उलिया, गौस, कुतब, अब्दाल, कलंदर इंसान है ना, लेकिन एक्चुअल यानी इल्ला माशाल्लाह कुछ नहीं भी होंगे, कि इंसान एक सख्त गिर कौम है, ठीक है जी। रब्बे इन्नी मगलूबुन फंतसिर, मैं लोगों के गलबे में फंस गया हूं यार, अब गमों के, परेशानियों के, दुखों के गलबे में फंस गया हूं, या फंस गई हूं मौला, मेरा तेरे सिवा कोई नहीं। इसका ये मतलब और तफसीर निकलती है, रब्बे इन्नी मगलूबुन फंतसिर। तो ये अमल मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। अगर आप बेबस हैं, अगर आप गरीब हैं, मजबूर हो चुके हैं, लाचार हैं, गरीब हैं, दौलत रिजक नहीं है, अपना मकान छोड़ो, जो किराए का किराया देना मुश्किल है, इंशाल्लाह ये 2 मिनट का अमल मैं आपको बताता हूं। रब्बे कायनात तुम्हारी मजबूरियां इंशाल्लाह खत्म कर देगा, तुम्हारे दुख खत्म कर देगा, तुम्हारी हाजतें मेरा रब पूरी कर देगा। और मैंने आजमाया हुआ है, ये यकीन करें कि अब देखें, मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, मुझे पता है ये मैं वजीफा तो नहीं ना पढ़ रहा, मैं बता रहा हूं, लेकिन बार बार मेरे मुंह से निकल रहा है क्या, रब्बे इन्नी मगलूबुन फंतसिर।
اور ساتھ میں مسکرا بھی رہا ہوں. رب انی مغلوب فانتصر. مانگنے کا کیا طریقہ ہے؟ رب انی مغلوب فانتصر. رو رہے ہو, اللہ کے آگے نہیں رو سکتے تو رونے کی وہ ایک تصویر ہی بن کے دیکھ لو. آپ یقین کریں کہ میرا ازمودہ وظیفہ ہے. میں آپ کو بتا رہا تھا کہ میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں, میں پڑھ رہا ہوں نا رب انی مغلوب فانتصر. یہ میں جب ریکارڈ کر کے ہٹ جاؤں گا نا, کوئی نہ کوئی مجھے ایسی دل کی رب خوشی دے گا کہ میں بھی حیران رہ جاؤں گا. وہ بھیا عمران تم نے کب کیا یہ وظیفہ جو تمہیں یہ اللہ نے خوشی دی؟ بھائی عمران تو نے یہ جو ویڈیو ریکارڈ کرائی ہے اللہ کی مخلوق کو وظیفہ بتانے کے لیے کیا, خود نہیں ہے, صرف بتایا اور پڑھا ہے رب انی مغلوب فانتصر. وظیفہ جو تھوڑا سا, تو انشاءاللہ تمہاری میری یعنی میں اپنی بات کر رہا ہوں, اللہ کوئی نہ کوئی حاجت, کوئی نہ کوئی میرا مسئلہ حل فرما دے گا. ٹھیک ہے, تو عمل آپ کو بتاتا ہوں. آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کر دیں. چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کیجئے گا تاکہ ہماری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملے. کسی ایک دو بندوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ آپ بھی اس صدقہ جاریہ کے حصے دار بنیں, اور ایک کمنٹ کر دیا کریں. دوستو یہ جو آیت ہے نا رب انی مغلوب فانتصر, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر کسی آپ بھول جاؤ کوئی وظیفہ آپ نے کرنا ہے, کوئی یا کر رہے ہو, میں کہتا ہوں کوئی ضرورت نہیں. وہ شاعر کہتا ہے کوئی بھی لوڑ نہیں پیندی مینو در در تے جاون دی, میں کملی والے دا منگتا میرے پلے پرے رہندے. یعنی آپ کو کسی کے آگے بھیک مانگنے کی, فریاد کرنے کی, دہائی لگانے کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ پریشان ہو, اور یہ بھی کہتا ہوں کہ جتنے وظیفے کر رہے ہو بے شک چھوڑ کے دیکھ لو. ویسے مشورہ دیتا ہوں چھوڑنا نہیں, لیکن اس وظیفے کی طاقت میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ اگر آپ 2 منٹ کا وظیفہ ہے 21 دفعہ, جو بندہ نماز پنجگان پڑھتا ہے ہر نماز کے بعد اونلی 21 ٹائم, 21 مرتبہ, صرف 21 مرتبہ, 21 لکھا ہوا دکھائیں یہاں پر جی. اچھا 21 مرتبہ جو ہر نماز کے بعد رب انی مغلوب فانتصر, رب انی مغلوب فانتصر, ہر بار بسم اللہ بھی پڑھنی ہے. 2 منٹ کا وظیفہ ہے, کر کے دیکھو تمہیں لگ پتا جائے گا. کوئی حاجت ہوگی, کوئی پریشانی ہوگی, کوئی دکھ ہوگا, ختم ہو جائے گا. اور ہاں جب دکھ پریشانی تم پر آئی ہو نا تو مطلب سمجھ کے دعا کرنا, اے میرے پالنے والے, میں بے بس ہو گیا ہوں یا ہو گئی ہوں, یا اللہ تو مجھے بچا یا میری مدد کر. آپ یعنی آپ کو یہ پتا ہو کہ اے پالنے والے رب انی مغلوب, میں مغلوب ہو گیا یا ہو گئی, مولا میری مدد کر. جب بھی کوئی دکھ پریشانی ہو, ویسے ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ یہ پڑھیں. رب تمہیں وہاں سے دے گا جہاں تم سوچ نہیں سکتے. جی نعرے نعرے آپ کے ہوں گے, لوگ کہا کریں گے مثال ہے عمران طاہر کی جے یہ تو ہندی کا لفظ ہے نا, عمران طاہر زندہ باد. یعنی میں مثال دے رہا ہوں, آپ کا نام جو بھی ہوگا انشاءاللہ. اور جو مذاق تھوڑا بہت میں کرتا ہوں وہ بات نہیں ہے, میں ویسے کر دیتا ہوں. میں کہتا ہوں وظیفے لینے والے لوگ پریشان ہوتے ہیں, چلو خوش کر دو, ان چہرے پہ مسکراہٹ آئے گی, اللہ میرے دل کے بوجھ ہلکے کرے گا. لیکن جو حق بات ہے وہ یہ ہے کہ 21 دفعہ ہر نماز کے بعد پڑھیں, اور جب دکھ ہو اس وقت بھی چند بار ذکر کریں. دیکھنا کیسے آپ کا دل کا جو بوجھ ہے, غم ہے, پریشانی ہے, کوئی حاجت ہے, اللہ پوری کرے گا, اور پریشانیاں بہہ جائیں گی, رڑ جائیں گی. عمل کیجئے, انشاءاللہ کوئی پریشانی باقی نہ رہے گی. بہت شکریہ جی. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.